او خیبر پختونخوا وزیراعلی محمود خان اور گورنر شاہ فرمان کرسمس کا موقع مسیح الرولی تام مبارکی پاکستان کے مذہبی اقلیتوں تا مذہبی اور شخصی آزادی ترلاسدا اسلامی ریاست کی اقلیتوں دے تحقوں تحفظ ہوئے اور پاکستان آئین ہم اقلیت الرولی تحفظ ورکوی اور دے تحقوں ضامن دے کرسمس کا موقع وزیراعلی محمود خان اور گورنر شاہ فرمان خصوصی پیغام